नजर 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 मेरे पीर की, नजर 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 मेरे पीर की, नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे सैयद की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे सैयद की, ये नजर मेरे पीर की, ये नजर मेरे माशाल्लाह। हजरत जिनकार आप कितने भी जगह पे बैठ जाओ, कितने भी दोस्त खड़े हुए हैं, तुसी ज़ियारत कर रहे हो, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वली बड़े वली परवर पाए गोशे विलायत हजूर कबला पीर सैयद सैयदुल हसन शाह साहब ने दमाई को होता मुबारक का तमल कुछ किया। आप स्टेज दी जीनत बन चुके ने हजरत जिनकार सैयद आदिल तुसी इहतराम दे विच खड़े हो, आपका ही हुक्म है हुन अपनी अपनी जगह पे बैठ जाओ ताकि मजीद वक्त जाया न किया जाए। हुजूर किबला पीर सैयद सैयदुल हसन शाह साहब काफी सारिया मसरूफियां चूंकि हजूर दाता गंज बख्श अली अजमेरी रहमतुल्ला अलैह आपकी उससे मुबारक दी बाबरकत तकरीबात जो जारी सारी ने आप बहुत सारिया मसरूफियां छोड़ के अलहमदुल्ला आप तशरीफ लैके आए ने अहलन व सहलन मरहबा आले नबी और आदे अली फखरु सदात हुजूर पीर सैयद सैयदुल हसन शाह साहब शहर लाहौर से वफाकी वजीर मदबी अमूर पंजाब आप तशरीफ लेकर आए। आपको खुश आमदीन कहते हैं अपनी तरफ से अपने इंतजामिया की तरफ से। हुजूर पीर सैयद सैयदुल हसन शाह साहब आप तशरीफ लेकर आए, आपको अपनी तरफ से अपने इंतजामिया की तरफ से अहले स्टेज की तरफ से तमाम मुशाहिदीन रसूल की तरफ से खुश आमदीन कहते हैं। अहलो व सहलन मरहबा जी आया नो सत बिस्मिल्ला। सैयदों का ही कमाल है सारा, सैयदों का ही जमाल है सारा, सैयदों का ही कमाल है सारा, सैयदों का ही जमाल है सारा। अरे दूर दिल से हर एक संग होता है, जैसा संग होता है वैसा रंग होता है, जैसा संग होता है वैसा रंग होता है। आइए ये दावते सुखन सुखन दावते मोहब्बत देता हूँ हुजूर पीर सैयद सैयदुल हसन शाह का है। इस्तकबाल कीजिए, वो नारा भूल तो नहीं गए थे मैंने पहले लगवाया था, हाथ उठाकर इस्तकबाल कीजिए मेरे आका जैसा। अब तो आवाज को ऊंचा कीजिए, या मेरे आका जैसा, मेरे आका जैसा, मेरे आका जैसा, मेरे आका जैसा। कोई नहीं हुजूर पीर सैयद सैयदुल हसन शाह नारा तकबीर अल्लाह नारा हैदरी हजूर किबला आलम फैजान हजूर किबला आलम हजूर पीर हाफिज जी सरकार। की सुनना भाई ਮੈਂ ਤੇ ਆਇਆ ਉਹ ਫਰੀਦਾ ਸੁਪਿਆ ਤੇ ਮੇਲਾ ਵੇਖਣ ਦਾ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੇ ਕੋਈ ਬਖਸ਼ਿਆ ਮਿਲੇ ਤੇ ਪੂਰੀ ਬਖਸ਼ਿਆ ਮੈਂ ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਲੇਕਿਨ ਬਸ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਵਕਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਰਾਂ ਤੇ ਉਹ ਰਵਾਇ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਨਾਥ ਨਾਥ ਹੋਣੇ ਚੜ੍ਹਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। रब ने करम दी छा करनी, रब ने करम दी छा करनी, पर जिथे आखेगा सोना उसे था करनी। रब ने करम दी सब गला मन सारिया गला मनवा
عالم تو میں کوئی سونیا نہ کرنی میں کوئی سونیا نہ کرنی جتھے آکھے گا سونا اسی تھاں کرنی رب نے کرم دی تے بخش دے پہلا امت میری بخش دے پہلا امت میری اگلی گل میں تے تاں کرنی اگلی گل میں تے تاں کرنی جتھے آکھے گا سونا اسی تھاں کرنی رب نے کرم دی تے میری خدائی دا تے مالک توں میری خدائی دا تے مالک توں آکھاں گا جتھے اوتھے ہاں کرنی آکھاں گا جتھے اوتھے ہاں کرنی آکھے گا جتھے اسی پڑھے رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سب کی آواز آنی چاہیے سجاد بلند کر کے پورے سارے سجاد کھڑا کر کے لہرا کے مل کے پڑھیے اللہ علیہ گایا وسلم علیک یا حبیب اللہ میرا سونا
ਸੁਧ ਵਰਗਾ ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਹੋਣਾ ਮੇਰੇ ਸੈਦ ਵਰਗਾ ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਨਾ ਹੋਇਆ ਨਾ ਹੋਣਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਵਾਲਾ ਓਏ ਪੱਕਾ ਰੰਗ ਹੈ ਓਏ ਮਰਾਰੇ ਵਾਲਾ ਓ ਜਿਹੜਾ ਚੜਿਆ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਤਮਾਮੀ ਅੱਲਾ ਕੋ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਫਰਕ ਪੜੋ ਕੋਈ ਜ਼ੁਬਾਨ ਖਾਮੋਸ਼ ਨਾ ਰਹੇ ਮਿਲ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਪੜੋ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕ ਯਾ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕ ਯਾ ਹਬੀਬੁੱਲਾਹ ਆਈਏ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੋ ਤੋਂ ਤਿੰਨ ਅਸ਼ਾਰ ਹਜ਼ੂਰ ਸੀਦੀ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਦੇ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਮਿਲ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਜ਼ੌਕ ਔਰ ਸ਼ੌਕ ਦਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਜ਼ਮਾਨਾ ਕਲਾਮ ਹੈ ਮਿਲ ਕੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਂ Thank you.
पीर साहब के हुक्म से बंदा नाचीज उनके सामने कुछ बयान तो नहीं कर सकता, लेकिन ये सिर्फ एक सबक के तौर पर किबला पीर साहब के सामने से दो से तीन मिनट का एक हरफ के तार को मिलता है, पीर साहब उसमें इल्तिफात फरमाए। कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद बारी ताला है, कद नरा तकल्लुब वजहिका फिस्समा। मैं इसी आयत पर बात कर रहा था, फिस्समा के महबूब हम देख रहे हैं आपका बार बार आसमानों में देखना। फिस्समा फरमाया अल्लाह ने, इलस्समा नहीं फरमाया। इला का माना तक होता है, इससे जिहत मुराद होती है, और जो फी है इससे वो मकसूद और मतलूब मुराद होता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिस्समा फरमाया कि महबूब आसमानों में देखना, ये नहीं फरमाया इलस्समा के महबूब आप आसमान की तरफ देखते हैं, इसलिए कि आसमान की तरफ हर कोई देखता है, बस उसकी निगाह की पहुंच है कि कहां पे जाकर उसकी निगाह ठहर जाए। लेकिन मेरे महबूब को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया की तमाम तर मखलूकात के जो जमीन पर बसती हैं या आसमान पर बसती हैं या जिनका ताल्लुक जमीन के साथ या अफलाक के साथ या किसी भी जमाने के साथ या किसी मकान के साथ है, हर कोई आसमान की तरफ देखता है। महबूब तेरी शान ही अलग है कि हर एक आसमान की तरफ देखता है, लेकिन महबूब जब तू निगाह उठाता है तो फिर आसमान की तरफ नहीं बल्कि पहला आसमान पूजा, दूसरा पूजा, सात आसमान पूजा। महबूब सिदरतुल मुंतहा तख्ते रफरफ कहां, तेरी निगाह उठती है सीधे अर्श से टकराती है और फैसला मंजूर करवा के नीचे लौट आती है। सुभान अल्लाह। इसलिए अल्लाह ने फरमाया फिस समा, महबूब आसमानों में देखना, आसमान की तरफ देखना मुराद नहीं है। तो ये फी का माना एक अर्ज करूं कि फी होता है शय में देखना। जैसे कुरान है, अगर किसी ने खोला बिलफर्ज मैं यहाँ पर खोलूं तो मैंने कहाँ से खोला, कौन सा सफ़ा है, कितने सत्र हैं, कितने अल्फाज हैं, कितने हरूफ हैं, कितने जीरो जबर शतो मद और पेश हैं, कितने उसमें दूसरे हरूफ वगैरह हैं, ये सारे का सारा मुझे पता है। क्यों? क्योंकि मैं कुरान में देख रहा हूँ। जो मेरे सामने बैठे हुए हैं क्या उनको पता है मैं कौन सा सफा खोला, कौन सा पारा खोला, कितने हरूफ हैं, कितनी सत्र हैं, शब्द मत जीरो जबर उसमें निकात कितने, किसी को नहीं पता, क्योंकि वो कुरान की तरफ देखता है, मैं कुरान में देखता हूँ। हम जब देखते हैं आसमान की तरफ देखते हैं, हमें क्या मालूम कि आसमान में क्या है, लेकिन महबूब तेरी निगाह ऐसी है कि जैसे देखने वाला कुरान के हर हर हरफ से वाकिफ होता है। महबूब तेरी निगाह उठती है, पहले आसमान की मखलूक तेरी निगाह के नीचे है, महबूब उसकी मसाफत तेरी निगाह के नीचे है, महबूब सात आसमानों की मखलूकात का मुशाहिदा तेरी निगाह करती है, महबूब मखलूकात का एक तरफ है। अगर तेरी निगाह चाहे खालिक का मुशाहिदा करना तो खालिक भी तुझसे न छुपे, महबूब तू चाहे तो मेराज बनाकर देख, चाहे तो निगाह उठा मैं तुझे अपना दीदार करवा दे। सुभान अल्लाह। इसलिए फरमाया फिस समा इलस समा ने फरमाया वाकि दावाया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। सुभान अल्लाह। माशाल्लाह। بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها
صدقت بالله صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبوا لي ਸਾਂ ਵਾਲੀ ਪੇੜੀ ਸਾਡੀ
ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਡੁੱਬਣੀ ਤੇ ਬਵਾਲਿਆ ਗਲ ਤੇਰੇ ਬੁੱਤ ਮੁੱਕਣੀ ਏ ਨਬੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣਾ ਉੱਥੇ ਵਲੀਆਂ ਵੀ ਹੋਣਾ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾਈ ਤੇਰੇ ਬੂਹੇ ਉੱਤੇ ਚੁੱਕਣੀ ਏ ਤੇ ਬਵਾਲਿਆ ਗਲ ਤੇਰੇ ਬੁੱਤ ਮੁੱਕਣੀ میں جب آپ کی دہلیز کو آقا چوما میں نے جب آپ کی دہلیز کو آقا چوما میں نے جب آپ کی دہلیز کو آقا لگایا اپنے جیسے میرا ہاتھ بڑے عظیم لوگ ہو بڑے کمال کے لوگ ہو تسی اپنا گھر بار چھڈ کے پنجے آ کے بیٹھے ہو تسی اودے نال محبت کرنا ہے اودے نال خدا پیا محبت سبحان اللہ دوستو مینو یہ دسو گلا میں دو تین کرنی نے بس یہ پہلے دیکھو نا بنیادی گل بنیادی گل کہڑی گل بنیادی بنیاد ہوئے گی تو اگوں گل بنے گی نا بنیادی گل یہ اللہ تعالیٰ نے محبت کرنے والے ہو کہ نہیں دسو بھی دسو ان شاء اللہ وہ پچھلے نہیں کوئی دستے پہ مینو وہ محبت ہے لے محبت کر دے ہو سارے انشاءاللہ یہ پکی گل ہے واقعی اللہ نال محبت کر دے ہو تے کتے کر دے ہو جا بھائی کھلو جا میں گل کر لیں دے آج پوچھ لیں دے سارے گل علماء دی ہوندی ہے پر میں سرکار دے گھر والا میں گل وکری کرا تھا پڑھ کے گل کرنی ہے میں ویکھ کے گل کرنی حضور قبلہ آلہ سلام ہے حضور قبلہ آلہ گل گل تھانوں میں پتہ نہیں دس لگا اے جننے تسی بیٹھے ہو تھانوں اللہ دی محبت لے کے آئی ہے ٹھیک ہے نا اللہ کہندا ہے خلق الانسان من علق بندیا میں تینوں محبت نال بنایا تینوں محبت واسطے بنایا اصا کی کرتے پھرنے تین مینو یہ دس اللہ کے بندے بزرگ بھی بیٹھے ہو بڑے بڑے علماء بیٹھے نے بڑے بڑے نہ تو پڑھن والے بھی بیٹھے نے عاشق لوگ بھی بیٹھے نے یار میں لاہور چل کے آیا کن فن ہوں بلا لاہور کا این مصروف بندے نو ٹھیک ہے نا بڑی مصروفی چمایا تو مینو گل کی لے کے آئی مینو محبت لے کے آئی سبحان اللہ میں بھی تھوڑے یار محبت کرنی تھوڑے
ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੋਵੇ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖ ਕੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਬਗੈਰ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਜਾਂ ਅੱਖ ਵੇਖ ਕੇ ਹੋ ਜਾਏ? ਅੱਲਾ ਦੀ ਅੱਖ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਜਿੰਨੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਉਸ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਹਾਜ਼ਰ ਨਾਜ਼ਰ ਸਭ ਸਮਝਦੇ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਜੜਾ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਦੱਸੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨੀ ਅਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਿਹੜੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋ। ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਚੜੋ, ਮੈਂ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਆਇਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਕਰਨ ਜਾ ਗਿਆ? ਕਿਉਂ ਬਾਈ, ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿੱਥੇ ਗਈ ਤੁਹਾਡੀ? ਦਾਵਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜਾ ਕਰ ਚੜਿਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪ ਘੁੰਮਦਾ ਫਿਰਨਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੋ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿੱਥੇ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ? ਯਾਰ ਮੈਂ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਹਾਂ ਅਤੇ ਲਾਹੌਰੋਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਇਆ, ਅਤੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਰੱਬ ਵਾਸਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਾਂ ਅਤੇ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰਾਂ? ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਜੀ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੱਤੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦਰਖਤ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਚਰਿੰਦੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰਿੰਦੇ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਬਾਬਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਣ ਡਿਆ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ, ਤੁਸੀਂ ਆਪੂ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿੱਥੇ ਕਰਾਂ ਜਾ ਕੇ? ਉਹ ਜਿਹਦਾ ਜਿਸਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜਿਹਦੀ ਅੱਖ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਏਗੀ? ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਕਰੋਗੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮਨ ਹੈ, ਉਹ ਤੇ ਲਾਮਹਦੂਦ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਤਸੱਵਰ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਦੂਦ ਹੈ, ਤੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬਈ? ਲਾਮਤ ਹੀ ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੀ ਗੌਰ ਵਾਲੀ ਹੈ, ਬੜੀ ਫਿਕਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਸ਼ਦੀਦ ਪਰ ਕਰਨੀ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਦੱਸੇ ਕੋਈ, ਜਿਸ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸੇ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਵੀ ਕਰਨੀ, ਮੈਂ ਵੀ ਲਾਉਣਾ। ਤੁਸੀਂ 100 ਸਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇ ਸਕਦੇ, ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਘੜੀ 'ਚ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦਿਆਂਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰ ਲਈ ਹੈ? ਬੇਸ਼ੱਕ ਕਰਨੀ ਜੇ, ਫਿਰ ਬੇਸ਼ੱਕ ਪੱਕੀ ਗੱਲ ਕਰਿਓ, ਫਿਰ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਜੇ ਜਿਹਦੀ ਕਰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨ ਡੇ ਜੇ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਦੱਸਦਾ, ਅਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ। ਕਰੋਗੇ? ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਵੀ ਕਿਉਂ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹੋ, ਕਰੋਗੇ? ਮੈਂ ਫਿਰ ਕੁੰਡਾ ਖੋਲਾਂ, ਵੇਖ ਲਿਓ ਯਾਰ। ਹੈ ਅੱਜ ਘੋੜਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਅਤੇ ਮੈਦਾਨ ਵੀ ਇੱਥੇ, ਦੱਸੋ ਬਈ ਸਹੀ ਕਰੋਗੇ? ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਸਿਆਪਾ ਕਰਾਮ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਅਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਕੋਲ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ। ਇੱਕ ਸਿਆਸੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੰਨੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ? ਪਤਾ ਜੇ ਇੱਕ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਅਤੇ ਊਂਟ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਅਤੇ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਕੇ ਕੌਣ ਹੈ, ਨੀਯਤ ਨਾਲ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਜਿਸਲੇ ਉਸ ਮਜਮੇ 'ਚ ਆਇਆ ਲੜਾਈ ਦਾ ਮੌਕਾ ਜੰਗ ਹੁੰਦੀ ਪਈ ਆ, ਅਤੇ ਦੂਰੋਂ ਆਖਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕੌਣ ਹੈ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ? ਉਹ ਸਰਕਾਰ ਭੁੰਜੂ ਬੋਲੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਝੇ ਹੀ ਕਹਤੇ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ, ਮੇਰਾ ਹੀ ਨਾਮ ਹੈ ਮੁਹੰਮਦ। ਉਹਦੇ ਜਿਸਲੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਪਈ ਅਤੇ ਚਿਹਰਾ 'ਤੇ ਫਿਰ ਮਕਨਾ ਤੀਸੀ ਦੀ ਕੀ ਮਿਸਾਲ ਦਵੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਉਸ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਨਾ, ਬੰਦੇ 'ਚ ਸਖਤ ਨਹੀਂ ਸੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹਟਾ, ਐਡੀ ਕੋ ਕਸ਼ਿਸ਼ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਆਲਮ ਦਸਲਮ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ। ਜਿਸ ਵਕਤ ਉਹਦੀ ਅੱਖ ਲੱਗੀ ਨਾ ਉੱਥੇ, ਨਾਲ ਹੀ ਆਖਦਾ ਜੇ ਮੈਂ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹ ਲਵਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਕੀ ਦੇਵੋਗੇ ਹਜ਼ੂਰ? ਥੱਲੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜੰਨਤ। ਉਹਨੇ ਊਂਟ 'ਤੇ ਬੈਠਿਆ ਕਲਮਾ ਉਸੇ ਵਕਤ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਅਤੇ ਜਜ਼ਬਾ ਅੰਦਰ ਸਮੁੰਦਰ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਠਾਠਾ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਅਤੇ ਛੇਤੀ ਨਾ ਉਤਰ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗਲੇ ਨਾ ਮਿਲ ਲਵਾਂ, ਮਕਾਨ ਕਰ ਮਾਲ ਜਾ ਕੇ ਛੇਤੀ ਨਾ ਲੱਗਾ ਉਤਰਨ 'ਤੇ, ਭਾਰ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਊਂਟ 'ਤੇ ਪਲਾਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰੁਕਾਵ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਪੈਰ ਸੀ ਉਹਦਾ, ਛੇਤੀ ਨਾ ਕੱਢਣ ਲੱਗਾ ਉਹ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਸਕਿਆ, ਭਾਰ ਸਾਵਾਂ ਨਾ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਪੱਥਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਰ ਵੱਜਾ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਮਣਕਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ, ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਿਆਪਾ ਆ ਜਾਓ, ਆ ਜਾਓ ਲੜਾਈ ਰੋਕ ਦੇ, ਸਾਰੇ ਆ ਜਾਓ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਆਏ,
اشارہ دے کے فرمایا کمری والے نے جنتی ویکھیا جی کسی نے آخا نہیں آ رسول اللہ فرمایا ہو پھر جنتی نو ویکھ وہ بابا جنت کیڑی شے لے گئی رب آیا سی سامنے ہی حضور دا چہرہ سامنے آیا ہے رب دا تے پتہ کوئی نہیں سی کون آیا سی سامنے نماز تے پڑھی ان تے سبحان اللہ نہیں سی وہ جسم دی صفائی کوئی نہیں سی تے جنت چ کیڑا عمل لے گیا وہ جنت چ کیڑی شے لے گئی سامنے کون آیا سی ادھر نماز پڑھی کوئی نہیں عمل ہے کوئی نہیں سبحان اللہ دی نہیں سی جسم صاف ہی کوئی نہیں سی او دا مرتبہ پتہ کتنا ہے سارے جہان دے کتب تے ولی اکٹھے ہو جانا غوث بھی اکٹھے ہو جانا ایک پلڑے چ رکھ دیتا جائے انہوں نے عملہ نو بھی خدا دی قسم او دے مرتبے تک نہیں پہنچ سکتا او دا مرتبہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدر نماز والے رہ گئے روزے والے رہ گئے تھلے عبادت والے رہ گئے تھی کی سمجھ دے سڈے حضور قبلہ عالم جی گئے مکے مدینے تے اوتے پیشاب بھی نہیں کیتا کہ اللہ نے قسم کھا دی ہے میں نہیں کرنا بھی نہ میں کھانا کچھ تے نہ اسی پیشاب کرنے ڈھائی مہینے وہ بھی امام ہوئے نے جنہیں ایک ایک رکت قرآن پڑھنا سڈے حضور حافظ جی صاحب رحمت اللہ علیہ ایک رکت رمضان تین قرآن روزانہ تلاوت کرنے ہاں جی میں پہلی بار اس پنڈ 1969 آیا سا کدو آیا سا کنے سال ہو گئے بھائی ہاں جی تھوڑے کو حساب ہی نہیں ہوتا پیا 52 53 تو رب نال محبت کی کرنی ہے تسیں ہے لیکن چلو تسیں اس محبت لی آئے ہو میں تمہوں دسن لگا کہ گل ویکھن دی کرن لگا کی بھلا کتاباں نے بڑا علم حضرت امام فخر الدین رازی کا بڑا علم سی تے جڑے اپنے مرشد کول گئے تے انہوں نے بٹھا لیا آکھیا ہوں یہ چڈ جنہ پڑھے یہ چڈ کہ جی میں تو بہت محنت کی ہے تو سر سے دھواں نکلن لگ پیا سمجھ آئے نا وہ دھواں کہتا سی تکبر کا دھواں علم سی نا مان سی نا بڑا یہ وقت آیا تو 400 دلیل شیطان نے دیتی رب دے ہون دی نہیں رب دے نہ ہون دی دلیل 400 دیتی انہیں 400 دی 400 آپ نے دیتی نے رب دے ہون دی دلیل آپ نے دیتی انہیں شیطان نے 400 کٹ لی 400 کٹ دیتی دلیل 400 کٹ دیتی آپ تو مرشد وضو کر رہے سر تے لوٹا پانی کا تو چھٹا مار کے نا دوروں کئی 100 میل بھی فرماندے نے فخر الدین کیا کہہ رہے ہو بولو میں بغیر دلیل کے خدا کو مانتا ہوں اور لاہور پڑھو شیطان کو بھگاؤ بس آپ نے نہیں گل کی تھی تو روح برباد ہو گئی امام فخر الدین رازی کے نا بڑے کمال کی تفسیر کبیر لکھی بڑی لاجیکل آرگومنٹس ہیں بڑی فلسفیانہ گفتگو بہرحال کل پھر اتھے ہی کہ اللہ نال محبت کرنی ہے پھر دساں سیاپا او سیاپا بولی تو ایک سیابی کی گل سنائی سارے کٹے ہو کے تو ضرور بھول گئے عرض کر دیں یا رسول اللہ آپ ایڈے سونے ہو لم و احسن و من کر لم ترکت تو آئے نہیں کسی آنکھ نے ویکھیا ہی نہیں ایڈا سونا کسی ماں نے جمیا ہی نہیں تو یا رسول اللہ جس اللہ نے تو بنایا ساڈا بڑا جی کرتا وہ محبت کرنی چاہتے ہیں سرکار مسکرا پے فرمایا بہ جاؤ فرمایا ویکھی مینوں جاؤ تے منی انہوں جاؤ سمجھ آ گئی تھی اللہ کی محبت بھائی دوستو پچھلے سمجھ آتی پی جی گل فرمایا ویکھی مینوں جاؤ تے منی انہوں جاؤ تے خدا کی قسم صحابہ کرام نے کج منیا پتا سن جی حضور تھوک مبارک سٹتے سن تے چٹ جاندے سن جی نک صاف کرتے سن تو رطوبت نہیں سی زمین تے جان دیندے جی وضو فرمانا ہو تے تماشا ویکھن والا ہوندا سی ایک چھٹ وضو دے پانی دی زمین تے نہیں سی ڈگن دیندے اور جنوں آپ جی وضو فرما سن نا تے ایں ہوندا سی جویں لڑ پئے نے تے لڑدے نہیں سن وہ پانی دے حصول دی کوشش وچ تکے وجدے سن سارا کچھ ایک چھٹ زمین تے پے نہیں سی جتے وضو دا بچا پانی نہیں سی جے حضور دی حجامت ہوندی سی نا
ਹਦੀਸਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੇਖੋ ਨਾ ਬੁਖਾਰੀ ਮੁਸਲਿਮ, ਇੰਝ ਜਿਵੇਂ ਕਾਹਵੇ ਦਾ ਤਵਾਫ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਚਾਦਰ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੁਮਾਲ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਚੋਲੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਬਾਲ ਮੁਬਾਰਕ ਲੈਣੇ, ਕਟਿੰਗ ਵਾਲੇ ਨੇ ਬਾਲ ਇੰਝ ਕਰਨੇ ਅਤੇ ਥੱਲੇ ਕੋਈ 150 ਹੱਥ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਤੋ ਤਰਲੇ ਲੈਣੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਬਾਲ ਮੁਬਾਰਕ, ਜੰਤੀ ਲੋਕ ਸਨ, ਲੇਕਿਨ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਨੇ ਬਖਸ਼ਣਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਖਸ਼ਣਾ, ਅਮਾਲ ਕਬੂਲ ਕਰਨੇ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਸ਼ੇ ਰੱਬ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਏਗਾ। ਸਿਆਪਾ ਕਰਾਮ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਵਾਲੋ ਮੁਬਾਰਕ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸੋਟੀ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ 'ਚ ਕਫਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਖ ਕੇ ਫਿਰ ਲਾਇਓ, ਅਲਾ ਉਲਾਮਾ ਬੈਠੇ ਨੇ ਅਤੇ ਕਫਨ 'ਚ ਕੁਛ ਹੈ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ, ਬੜੇ ਬੜੇ ਫਕੀਰ ਰੱਖਣ ਡੇ ਸਨ ਚੁੰਮ ਕੇ ਸੋਟੀ, ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਜੇ ਨਾ, ਇਹ ਸੀ ਨਿਸਬਤ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ। ਫਿਰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲਾ ਹਦੀਸੇ ਪਾਕ ਹੈ, ਮੁਤਫਕੁਨ ਅਲੈ ਹੱਬਾ ਇਲੈਹ ਮਿਮਾ ਸਿਵਾਹੁਮਾ, ਕਿ ਮੁਹੱਬਤ ਰਸੂਲ, ਇਸ ਹਦੀਸ 'ਚ ਦੋਵੇਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਇਕੱਠੀਆਂ, ਵੰਡ ਰਹਿਣੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਹੱਬਾ ਇਲੈਹ ਮਿਮਾ ਸਿਵਾਹੁਮਾ, ਉਹਦਾ ਹਿੱਸਾ ਸੁਣਾਉਣਾ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਕਿ ਮੁਹੱਬਤ ਰਸੂਲ ਕਾ ਨਾਮ ਹੀ ਮੁਹੱਬਤ ਖੁਦਾ ਹੈ, ਸਵਾਲ ਬਾਤ ਵੰਡ ਨਹੀਂ, ਵੱਖਰੀ ਨਹੀਂ, ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਾਹਵੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰ ਲਓ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਮਦੀਨੇ ਜਾ ਕੇ ਕਰ ਲਓ, ਨਾ ਰੌਲਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਬਿਲਾਲੇ ਅਫੀ ਕਾਹਵੇ 'ਤੇ ਚੜਿਆ ਕਿ ਹਜ਼ੂਰ ਅਜ਼ਾਨ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਕਿੱਧਰ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ ਨਵਾਂ ਫਰਮਾਇਆ, ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਕਰਕੇ ਦੇਣਾ, ਜਿੱਥੋਂ ਕਰਦਾ ਸਾਂ ਮੂੰਹ ਕਾਹਵੇ ਨੂੰ ਕਰਦਾ ਸਾਂ, ਜੇ ਮਰੀਦ ਵਾਲੇ ਉਹ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਕਾਹਵੇ ਨੂੰ, ਜੇ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਾਹਵੇ ਨੂੰ, ਜੇ ਲਾਹੌਰ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਕਾਹਵੇ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਕਰਕੇ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਹਾਂਜੀ, ਅਤੇ ਕਾਹਵੇ ਦਾ ਕਾਹਵਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਹੈ, ਫਰਮਾਇਆ ਕਾਹਵੇ ਨੂੰ ਤਵਾਫ ਕਰਦਿਆਂ ਰੁੱਕ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਬੈਤੁੱਲਾ ਤੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੁਰਮਤ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਹਿੰਮਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਰਦ ਹੈ ਮੋਮਿਨ ਹੈ ਵਲੀ, ਉਹਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਹੁਰਮਤ ਹੈ, ਖਾਨਾ ਕਾਹਵਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਜੇ ਹਲੀ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ, ਅਤੇ ਜੰਗ ਦਾ ਮੌਕਾ ਸੀ, ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਤੱਕ ਮੁਹੱਬਤ ਆ ਗਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਾਫੀ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨੇ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਕਈ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਸਨ ਦੌੜ ਗਏ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪ੍ਰਵਾਨੇ ਸਿਰ ਕੋਲ ਰਹਿ ਗਏ, ਆਸ਼ਿਕ ਰਹਿ ਗਏ, ਚੰਦ ਥੋੜ੍ਹੇ, ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਬਹੁਤ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਆਨ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਛਾ, ਅਤੇ ਆਪ ਨੇ ਬਸ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਣਿਆ ਕੈਂਕਰੀਆਂ 'ਤੇ ਝੋਕ ਮੈਂ ਮੁੱਠ ਭਰ ਲੈਣਾ ਅਤੇ ਸੁੱਟ ਜ਼ਰਾ ਨਾਲ, ਅੱਲਾਹ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਲੱਭ ਕੇ ਜਾ ਕੇ ਸਿਰ ਉਡਾਉਂਦੀਆਂ ਸਨ, ਅਤੇ ਸਿਰ ਲੱਭਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੰਦੀਆਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ, ਸਿਰ ਗਿਆ ਉਹ ਡਰ ਗਏ ਨੱਸ ਗਏ ਕਿ ਇਹ ਕੀ ਗੱਲ, ਹੁਣ ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਕਿਹਨੇ ਮਾਰੀਆਂ, ਬਈ ਇਹ ਸਿੱਧੀ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਕਰੋ ਅਤੇ ਜਾਗ ਕੇ ਕਰੋ ਯਾਰ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸੌਂਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ, ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲਤ, ਯਾਰ ਇੱਕ ਤੇ ਨਾਰੇ ਆ ਰਹੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਹੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਿਆ, ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਨ ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰੀਆਂ ਬਈ, ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮਾਰੀਆਂ ਨਾ, ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮਾਰੀਆਂ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੀ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਕੁਰਾਨ ਚ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਵਮਾ ਰਮੈਤਾ ਵੋ ਤੂਨੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰੇ, ਠੀਕ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੋਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ ਵਮਾ ਰਮੈਤਾ ਵੋ ਤੂਨੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ, ਨਫੀ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂ, ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਗੇ ਇਸ ਬਾਤ ਕਰਕੇ ਕਿਹਾ ਇਸ ਰਮੈਤਾ ਵੋ ਜੋ ਤੂਨੇ ਮਾਰੀ ਸੀ, ਵੋ ਜੋ ਤੂਨੇ ਮਾਰਦੀ ਸੀ ਨਾ ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਵੋ ਤੂਨੇ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀ, ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਫਿਰ ਫਰਮਾਇਆ ਵਲਾਕਿਨ ਅੱਲਾਹ ਰਮਾ ਵੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਮਾਰੀ, ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਹੱਥ ਕਿਦਾ ਹੋਇਆ, ਇੰਨੇ ਸਿਆਣੇ ਸਮਝਦਾਰ ਲੋਕ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਅੱਜ ਹੱਥ ਕਿਦਾ ਸੀ, ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਸਾਰੇ ਸਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ ਹੱਥ ਕਿਦਾ ਸੀ, ਨਬੀ ਪਾਕ ਕਮਾਲ ਕਰਦੇ ਪਏ, ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਫਮਾ ਰਵਾਈਤਾ ਉਹ ਕੈਂਕਰੀਆਂ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਸੋਹਣਿਆ ਮਾਰੀਆਂ, ਇਸ ਰਵਾਈਤਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੂੰ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਨ ਨਾ ਉਹ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਮਾਰੀਆਂ, ਵਲਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਰਮਾ ਉਹ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਾਰੀਆਂ ਤੇ ਹੱਥ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਬਣਿਆ ਨਾ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ, ਅੱਲਾ ਉਸ ਹੱਥ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਫਰਮਾਉਂਦਾ, ਹੁਣ ਸਮਝ ਆਈ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਸ਼ਾਨ, ਹੋਰ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਸ਼ਾਇਰ ਵੀ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਿਹਦੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਰੱਬ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਆਖੇ ਹੋਵੇ ਕਾਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਵੱਖ ਆਖੇ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ,
بس اس تو اگے گل حضور دی شان نہیں ہو سکتی. سمجھ آئی جنا؟ لوگ آخدے نے سیرت کا جلسہ, وہ بھائی سیرت کا جلسہ ٹھیک ہے, اسی کیڑا کریں نہ کرو, تے سورت دی گل نہیں کرنی, اس اگلی دی گل نہیں کرنی جیڑی چرن موڑن والی سی, تے سورج نو موڑن والی سی, تے چرن توڑن والی سی, تے پھر اسی نال ہی جوڑن والی اگلی سی. وہ جدو ہستے سن تے نیرے وچ سوئیاں لب جاندیاں سن کواچیاں, وہ گل نہ کریے. وہ دو بندیاں دا کھانا کئی سو بندہ کھا رہا, لواوے دہن وچ رکھ دیتا, وہ گل نہ کریے. سونے کی گل, ایک بندہ آخر جی سارے عیسیٰ علیہ السلام کا قرآن جانا مردے زندہ کر دیا. میں کہا ہاں, کہنا پھر تو بہت شان ہے تہاڈے نبی نے کو کیتا ہے, قرآن چ نہیں ہے. میں کہ سارے نبی پاک نے وہ کیتا ہی مردہ جو تو سوچ بھی نہیں سکتا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام روح ہوتی سی نا, تو روح نکل گئی تو انہوں واپس لیا, اللہ نے طاقت دیتی سی, وہ ہی الموت ہے بسم اللہ, میں زندہ کرتا ہوں اللہ دے بولنا. روح آئی نکلی ہوئی, انہوں لینا بڑی بات ہے. تو میں کہا ساڈے کملی والے وہ سن شانہ والے نبی, نبیاں دے نبی تے سردار نبی تے سلطان الانبیاء. میں کہا وہ انج دے سن جتھے روح دا تصور ہی نہیں. ابو جہل نے ہاتھ کینکریاں پکڑیاں تے حضور نے پوچھا بجو بھلا میرے ہاتھ چ کی ہے, تے سرکار فرماندے میں دساں کہ یہ دسن بول سبحان اللہ. کلمہ پڑھیا کہ نہیں پڑھیا؟ پڑھی ہو سکتی جی حضور نے تے اوتھے روح لیا ہے جتھے روح کا تصور ہی نہیں کیتا جا سکتا, اوتھے زندگی عطا فرما پترا نو زندگی دینے والے نبی نے ساڈے. یہ تے گل ہی نہیں, یہ تے گل ہے سرکار دی. اللہ دی محبت سمجھ آئی جائے ہوں کرو گے, کرنے واسطے دسی سننے واسطے نہیں. تے دوجی گل کیڑی دسی ہے؟ آج جرس ہے نا, کیوں بھائی؟ کل نفس ذائقہ الموت, ہر میں موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اسی اولیاء کرام دی مجلس چ بیٹھے ہاں, انہوں نے ذکر دی مجلس چ بیٹھے ہاں. بعض لوگ سمجھنے دینے کہ بندہ جنو فوت ہو جاتا ہے پھر مک گیا, پھر کوئی ضرورت نہیں, ختم ہو گیا. کبھی کرتے ہیں نا کئی گلا, کوئی پڑھائی کی لوڑ نہیں, سواب کی ضرورت نہیں, وہ کہتے ہیں بندہ مک گیا. یار جی بندہ ہی مک گیا تو پھر سانو عرس کرنے کی لوڑ ہے؟ جی تو بندہ ہی نہ رہا تو پھر یہ کہہ لیے اسی کہ سالے سواب کرنے ہیں یا عرس کرنے ہیں. تو میں تمہیں یہ گل دسنا کہ موت کا پتہ ہی نہیں, لا علمی ہے, علم کی گل انہوں تک پہنچی نہیں. میں تمہیں دسن لگا اگر یہ گل ذہن نشین ہوگی پھر تمہیں پتا چل جائے گا عرس کی ہوتا ہے, نہیں عرس کا مطلب سمجھا. موت ایک دروازہ ہے کہ بندہ اس دروازے سے ایک پاس لنگ کے تو دوسرے پاس جاتا ہے, خاتمہ نہیں ہے. انما خلقتم للابد, جب بندہ ایک دفعہ پیدا کر دے گا پھر ہمیشہ کے لیے کر دے گا. یہ ماں نے ایک جمعہ بھی نہیں سی پھر بھی ایسے, قرآن نہیں کہہ رہا اللہ تعالیٰ انسان ہین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا, انسان پہ ایسا وقت تھا جب یہ قابل ذکر نہ تھا لیکن تھا عالم عدم میں تھا, پھر ماں نے پیٹ سے دنیا نے پیٹ چلا گیا. کنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم, پہلے تو مردہ تھے پھر ماں کے پیٹ میں زندگی دی گئی, پھر تمہیں موت آئے گی, یہ جڑا جنازہ ہوتا پھر جی تو اتنی گل مک جاتی نہ تو پھر بندہ مک جانا. اللہ کہہ رہا سما یو ہی کم قبر سے جانے زندگی شروع ہو جاتی ہے. سوال جواب کہتے نال ہوتے ہیں مٹی نال, فرشتے جڑے پورس کھڑے ہوتے ہیں مٹی نو مارنا ہوتے ہیں کہ بندے نو مارنا ہوتا ہے؟ اللہ قرآن چ مطلب دسن دیا موت کی تعریف کی ہے, اس کو گاہ کسی بندے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے رب کی گل چھڈ کے اپنی من. اللہ کہتا کلو نفس ذائقہ الموت, موت کا ذائقہ چکھنا ہے, خاتمہ نہیں فرمایا. ذائقہ گڑ کھادا جی کدی نہیں کھاندے ہو؟ کدی کدی کہ نہیں, ہوں پتہ نہیں ویلنے ہے کہ نہیں پنڈا جی. گڑ کا ذائقہ, چاہ کا ذائقہ, مٹھیائی کا ذائقہ, لڈو کا ذائقہ, برفی کا, ہر کا ذائقہ اپنا اپنا, یہ تھوڑی دیر واسطے عارضی کفیت ہے جب میں خوشبو ایک تھوڑی دیر واسطے. اسی طرح ہی موت ایک ذائقہ فرمایا, خاتمہ نہیں.
ذائقہ سمجھ لیا نا, تھوڑی دیر واسطے ہوتا ہے, تھوڑی دیر واسطے. تو میرے تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الموت تحفۃ المؤمن, موت مومن کے لیے تحفہ ہے. کیوں تحفہ ہے؟ قبر سے اتر جائے پہلی رات ہی حضور کا دیدار ہوتا ہے. اور مسلم دی حدیث ہے لیس للمومن راحت دون الموت, موت سے بڑھ کر راحت ہی کوئی نہیں ہے کہ قبر میں جاتے ہی دیدار مصطفیٰ ہوتا ہے. تے پھر یاد رکھو جی, تو ولی دی موت ہوندی ہے پوچھا جاندا رہنا جے کہ چلنا جے, تے جے آکھے جی میں رہنا نہیں تے پھر فرشتہ مڑ جاندا ہے. سمجھ آئی جے؟ فرشتہ جتھے کاڈی پاندا پھر نہیں چڑھدا, لے کے جاندا ہے. کڈا تگڑا بادشاہ پہلوان ہوندا نہیں چڑھدا. لیکن حدیث پاک چ کہ جڑا اللہ دے صالحین چ اونوں پوچھا جاندا ہے رہنا ہے کہ چلنا ہے, او بھائی تھک تے نہیں گئے, تو کوئی لنگر بھی پکایا جائے اس سے مٹھائی پکائی. ہوں تو بچارے کی بھوکی مر گئی ہوئی ہیں, پتا نہیں کمرے بیٹھے نے بجٹ کی جگہ. درویشو میں پہلے آ کر ولید کول جدو فرشتہ آتا ہے, 500 فرشتہ نال جلوس کے بچ آتا ہے, یا ولی اللہ اللہ یکری علیک السلام, اللہ تعالیٰ سلام فرما دینا. سب تو پہلا تحفہ ولی واسطے اللہ کی طرف سلام آتا ہے. پھر وہ پوچھا جاتا ہے کہ چلنا ہے یا دیدار واسطے, ولی تیار ہوتا جی بسم اللہ جی چلیے جی. پھر بڑی سبحان اللہ تعظیم دے نال دی روح جس طرح پھول چو خوشبو نکلتی, اس طرح روح فرشتے آسمان کی طرف پہلے آسمان کا دروازہ کھلتا تو فرشتے سلام پڑھی جاتا ہے. پہلا آسمان, دوجے آسمان کا دروازہ, تیجے کا, چوتھے کا, ستویں کا, پھر حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ دی بارگاہ چ پیش کر دیتی جاتی کہ یا اللہ اے تیرے پیارے دی روح. اللہ کہندا فرشتے سجدے چ پی جاؤ سارے, فرشتے اٹھتے ہیں تو اللہ کہندا مرو فی سجود, ہوں یہ ولی دی روح نو بھی سجدہ کراؤں. پھر فرشتے بڑی تعظیم نال جڑا چور منٹ سجدہ کرواندا, پھر اللہ فرماندا فرشتے آ جاتے ہیں, اللہ فرماندے نے یہ نام نوٹ کر لو, یہ قیامت والے دن کر لو. تے حضور فرماندے نے اپنی دعو دی حدیث ہے سیاست دی, فتاو روح فی جسدہ, فرشتو لے جاؤ اس روح کو میرے ولی کی, میرے پیارے کی روح کو اس کے جسم میں رکھ کے آؤ. دو جنازے ہوں نے ولی کے, ایک روح کا جنازہ ہوں جڑا فرشتے پڑھتے ہیں, ایک دنیا پڑھتی ہے جسم کا جنازہ پڑھتی ہے. پھر روح وچ رکھ دیتا جاتا ہے, تو جدو وچ رکھ دیتا جاتا ہے تو پھر سوال لوگ کہ سوال حدیث ہے پانچ ہوں نے, کوئی آخر سات ہوں نے, کوئی آخر تین ہوں نے. میں تمہیں لوگوں اج دسنا سوال ایک ہونا ہے, متفق علیہ حدیث ہے, صرف ایک ہی سوال, نہ نماز کی گل, نہ روزے کی گل, نہ رب کی گل. فرض ہے عمر ربو کا تیرا رب کیڑا سوال ہونا ہے جی بندے نے دسیا جی اللہ میرا رب ہے تو فرشتے چھڑ دیو, رب ہی تو مقصود ہے انہیں دس چھڑیا, جیند نہیں چھڑتی رب کہہ نال اللہ کہہ نال, جیند اتھے چھڑنی جی قبلی والا قبر بچ آنا تو فرشتہ نے پوچھنا جڑا ایک ہی سوال میں تمہیں دسا قبر چوڑا کہڑا, ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل, کہ یہ جڑی ہستی آئی ہے دس مندا سا کہ نہیں, یہاں دے منن والا کہ نہیں, تے جے نہ منن والا ہے انہاں کہنا جی مادری میں نہیں پتا. تے جڑا حضور دیاں ہر وقت نہ تاں پڑھن والا سنن والا, حضور دیاں زلفاں دیاں گلاں, حضور دے چہرے دی گل, حضور دی اکھ دی گل, تہانوں کی دسا میں وہ اکھ کہو جی اکھ سی جدوں رب اتے لے کے گیا, تو جب اس منزل تک سامنے بٹھایا نا رب نے, تو پردے ہٹا دیتے, تو فرشتے بھی بجا دیتے سارے, تو پردے بھی ہٹا دیتے, تو جب سامنے آمنے سامنے ہاں جی, تو خدا دی قسم جڑی رب نے تعریف حضور دی اکھ دی کیتی ہے, مولویاں بیچارے ٹھیک کر رہی ہیں, مولوی تو پہنچ نہیں سکتے نا اتنے عرش اولاد تک, تو نہیں تو اتنے تک ہی نا اپنی طور پہ بتھیرا کرتے ہیں, لیکن وہ تو نہیں جو رب نے فرمایا. جدوں حضور دی اکھل ویکھیا نا ایک پاسے تو دیکھو نا عیسیٰ علیہ السلام تے جلی ویکھ کے توبہ کر گیا, یا اللہ میری توبہ تو میری توبہ میں نہیں آکھاں گا میں ویکھ رہا,
ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਆਪਣਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲਾ ਤੇ ਵੇਖੋ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਤੇ ਰੱਬ ਆਖਦਾ ਮਾ ਜ਼ਾਲਲ ਬਸਰ ਉਹ ਮਾ ਤਬਾ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਤੇ ਚਮਕਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਇਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬਲੀ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਰਸਤਾ ਦੱਸਿਆ ਔਰ ਸੁਣ ਲਓ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਲੋਕ ਆਖਦੇ ਨੇ ਕੀ ਲੈਣ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਲੀਆਂ ਕੋਲ ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਮੰਨਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਚੱਲਿਆ ਤੂੰ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਕੁਰਾਨ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹ ਯਾਰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਗਏ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਯਾ ਮੌਲਾ ਇੱਕ ਪਹਾੜੀ 'ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਗਏ ਯਾ ਮੌਲਾ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੇਰਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਮੌਲਾ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਬਣਾ ਲੈ ਅਸੀਂ ਤੇਰੇ ਆਜਿਸ ਬੰਦੇ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਕਰ ਲੈ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਲੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁਰਾਨ ਖੋਲ੍ਹੋ ਅਤੇ ਸੂਰਾ ਕਾਫ ਤੇ ਪਹੁੰਚੋ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹੋ ਵਸਬਿਰ ਨਫਸਕਾ ਮਾ ਅਲਜ਼ੀਨਾ ਯਦਉਨਾ ਰੱਬਹੁਮ ਬਿਲ ਗਦਾਤਿ ਵਲ ਅਸ਼ੀ ਯੂਰੀਦੂਨਾ ਵਜ੍ਹਾ ਵਲ ਅਤਾ ਦੁ ਆਇਨਾ ਕਨੂ ਤੁਰੀਦੁ ਜ਼ੀਨਤੁਲ ਹਯਾਤਿ ਦੁਨੀਆ ਫਰਮਾਇਆ ਲੋਕੋ ਮੇਰਾ ਬਣਨਾ ਜੇ ਹੁਣ ਅੱਲਾ ਤਰੀਕਾ ਦੱਸਣ ਲੱਗਿਆ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ ਸਮਝਦੇ ਪਿਓ ਨਾ ਜੇ ਉਠਾ ਦਿਆ ਤਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਿਰ ਜੁੜਨਾ ਜੇ ਹਮਲ ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਣੋ ਫਿਰ ਪੜ੍ਹੋ ਇਹਨੂੰ ਵਸ ਫਿਰ ਨਫਸਕ ਮਨ ਲਜ਼ੀਨ ਫਰਮਾਇਆ ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੰਜ ਹੈ ਜੋ ਮੁਝ ਸੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਉਨਸੇ ਜੁੜ ਜਾਓ ਜੋ ਮੁਝ ਸੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਉਨਸੇ ਜੁੜ ਜਾਓ ਮੌਲਾ ਸੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਵਾਸਤੇ ਆ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ ਜਿਹੜੇ ਸੁਬਹ ਸ਼ਾਮ ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਲੋਕੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗਰਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਆਇਸ਼ ਨਹੀਂ ਮਰਤਬੇ ਦੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਦੀਦਾਰ 'ਚ ਨੇ ਲੋਕੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੱਕੋ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕਣਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੱਕ ਕੇ ਰਹਿਣਾ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਨਹੀਂ ਤੱਕਣਾ ਫਿਰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤੱਕਣਾ ਅਤੇ ਜੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਫਰਮਾਨ ਲੱਗੇ ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ ਮੁਝੋ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਝੇ ਤੱਕਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਬੜਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਬੜਾ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ ਉਹ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਮੁਝੇ ਤੱਕਾ ਵੋ ਵੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੱਕਣੇ ਵਾਲੋਂ ਕੋ ਤੱਕਾ ਔਰ ਵੋ ਵੀ ਬਿਹਤਰੀਨ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਉਨਕੋ ਤੱਕਾ ਯਾਨੀ ਤਾਬੇਈਨ ਵੀ ਵਿੱਚ ਆ ਇਹ ਦਰਵੇਸ਼ਾਂ ਦਾ ਮਹਿਕਮਾ ਤੱਕਣ ਤਕਾਨ ਦਾ ਹੀ ਰੱਬ ਕਹਿੰਦਾ ਨਜ਼ਰਾਂ ਨਾ ਹਟਾਈ ਤੱਕਣਾ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਰਵੀ ਜੇ ਤੂੰ ਨਜ਼ਰ ਹਟਾਈ ਤੁਰੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਤੁਰ ਹੋਈ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀਆਂ 'ਚ ਖੋ ਜਾਏ ਸਮਝ ਆਏ ਨੀ ਜੇ ਇਹ ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਹੈ ਇਹ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਨਿਸਬਤ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦਿਆ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਿਸਬਤ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਯੂਸਫ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਬਾ ਜੀ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਜੀ ਯਕੂਬ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦੀ ਕੋਈ ਦੁਆ ਜਾਂ ਦਾਰੂ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦੁਆ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਨਾ ਦਾਰੂ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਗਲੋਂ ਲਾਇਆ ਕੁੜਤਾ ਅਤੇ ਕੁਰਾਨ 'ਚ ਅੱਲਾ ਖੁਦ ਹੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਬਰਕਤਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਸੱਦਾ ਦੀਆਂ ਨੇ ਨਾ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਕਤਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁੜਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਮਸਲਾ ਪਈ ਗਲੋਂ ਕੁੜਤਾ ਲਾਇਆ ਅਤੇ ਆਖਿਆ ਇਸ ਜ਼ਬੂ ਵੀ ਕਮੀ ਸੀ ਫਨ ਕੋ ਅੱਲਾ ਬੱਚੇ ਇੱਕ ਕੁੜਤਾ ਲੈ ਜਾਓ ਅਤੇ ਬਾਬੇ ਹਰਾਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ 'ਤੇ ਲਾਉਣਾ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਦੇਖੇਗੇ ਗਰੰਟੀ ਵੀ ਨਾਲ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਲਓ ਜੀ ਕੁੜਤਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਭਰਾ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਭਾਅ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿਣ ਦਿਓ ਇਹ ਵੀ ਧਾਗੇ ਦਾ ਬਣਿਆ ਲੱਠਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਲੱਠਾ ਪਾਇਆ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਲਾਹ ਕੇ ਪਾ ਦਿਆਂਗੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਕਿਉਂ ਕੁੜਤੇ 'ਚ ਫਰਕ ਹੈ ਉਹ ਕੁੜਤਾ ਨਿਸਬਤ ਵਾਲਾ ਕੁੜਤਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਉਹਦੀ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਮਹਿਬੂਬ ਬਣਾ ਲੈਂਦਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਅਤੇ ਮੁਕਾਮ ਦੋ ਸ਼ਾਵਾਂ ਨਾਲ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਅਮਲ ਨਾਲ ਜਾਂ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਸਿਰਫ ਨਿਸਬਤ ਨਾਲ ਅਤੇ ਕੁੜਤਾ ਜਨਾਬ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜਨਾਬ ਚਿਹਰੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗਾ ਅਤੇ ਗੱਲ ਕੌਣ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਅੱਲਾ ਖੁਦ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਅੱਖਾਂ ਬਹਾਲ ਹੋ ਗਈਆਂ ਨਜ਼ਰ ਬਹਾਲ ਹੋ ਗਈ ਹੁਣ ਬਗੈਰ ਡਾਕਟਰੀ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਅੱਖਾਂ ਠੀਕ ਨਜ਼ਰ ਠੀਕ 14 ਸਾਲ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਇਹ 97 ਦੇ ਸਾਰੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਕੁੜਤੇ ਲਾਹ ਕੇ ਕਿਸੇ ਅੰਨੇ ਦੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਰੱਖ ਦਿਓ ਅਤੇ ਕੀ ਖਿਆਲ ਆਪਦੀ ਅੱਖ ਆ ਜਾਏਗੀ ਹੈਂ ਧੌਣ ਤਾਂ ਭਾਵੇਂ ਚੱਲ ਦੀ ਹਿੱਲ ਜਾਏ ਲੇਕਿਨ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦੀਆਂ ਆਉਣਗੀਆਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਕੁੜਤਿਆਂ 'ਚ ਫਰਕ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੁੜਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੈ ਅਤੇ ਫਿਰ ਬੰਦਿਆਂ ਵਿੱਚ ਵੀ ਫਰਕ ਹੈ ਇੱਕੋ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਂ ਨਫਸੇ ਅਮਾਰਾ ਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨਫਸੇ ਲਵਾਮਾ ਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਨਫਸੇ ਮੁਲਹਿਮਾ ਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਬੰਦਾ ਯਾ ਮੌਲਾ ਯਾ ਮੌਲਾ ਯਾ ਮੌਲਾ ਮੰਜ਼ਿਲਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਪਹੁੰਚਦਾ ਨਫਸੇ ਮੁਤਮੈਨਾ ਦੀ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਅੱਲਾ ਉੱਥੇ ਬੰਦਾ ਚੁੱਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਮੌਲਾ ਆਖਦਾ
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي. اب میرے بندوں میں آ جا. الیکٹرک شارٹ میتھڈ سسٹم سنیا تسی؟ سائنسی لوگوں نے لایا تے ایڈا پڑھیا نہیں. اے جڑے پڑھے لکھے نے انہاں نوں پوچھو نا سائنس دے وچ کی ہے مگنیٹزم ہوندا نا مگنیٹزم او کنج بنتا ہے او 269 منفی تے جا کے نا جدوں کرنٹ لائی دا 269 منفی جدو درجہ حرارت ہوئے گا پھر اس لوہے چ مگنیٹزم قوت پیدا ہوئے گی. نفی اینی ہوندی ہے 269 ڈگری ایک تو ہوگی تو ہر شاید جم جاتی ہے تو 269 تو کی عالم ہوئے گا جدو وہ منفی ہوں پھر جا کے مگنیٹزم قوت ہوں ہے ایک تو ہوں ڈائریکٹ تار یہ کہ الیکٹرک شارٹ میتھڈ سسٹم ایک ہوں سٹروک میتھڈ سسٹم وہ لوہا لے کے مگنیٹزم نہ رگڑو تو سوئیاں چکے گا کہ نہیں چکے گا تو جڑا مرشد ہے نا وہ الیکٹرک شارٹ میتھڈ سسٹم نہ لانا ہے تو جڑا مرید ہے نا رگڑے کھا کھا کے نا سکے ٹکڑے کھا کے ہے لوٹے چک کے وضو کراندیا وہ بھی جناب پھر سوئیاں چک رہے ہیں یہ تجربہ کر کے میرے کتنی لمبی گل ہے. وہ موسیٰ علیہ السلام نے پتہ نہیں کی ہویا کیوں نہیں دس دے کتوں دنیا آ گئی انگریزاں نے کی کر چڑھیا موسیٰ علیہ السلام نبی سن نا اللہ دے نبی سن کہ نہیں تگڑے نبی سن صاحب کتاب نبی سن آخیا موسیٰ آؤ تہنوں اپنے سی یار نو ملانے اپنے ولی نو ملانے ہیں. موسیٰ علیہ السلام گھروں ٹر پئے نہ کوئی پتہ پوچھا نہ کوئی گلی نہ محلہ نہ ملک نہ کوئی علاقہ ٹر پئے کہ اللہ سونے کا حکم ہے اللہ دے یار نو ملنا ہے. جس میں گھروں نکلے تو رستے چ کہتے ہیں مولا کریم کوئی اتا پتا ہو جائے گا کہ اسی کدھر جانا ہے. فرمایا جی مچھلی پکائی ہے نا کھان واسطے جتنے زندہ ہو جائے گی نا وہ میرے ولی کا مقام ہوئے گا. موسیٰ علیہ السلام دوسرے یوشع علیہ السلام دونوں رستے چ ایک مقام آیا مچھلی زندہ ہو کے پانی میں نس گئی تو موسیٰ علیہ السلام فرما نے اے کوئی کھا لینا چاہیے انہوں نے سرکار مجھے بھول گیا وہ شیطان نے با انسان ہے پرانے پاک سے جس طرح کہ مجھے بلاتا ہے شیطان نے وہ جتھے رستے چ ایک مقام سی جتھے مچھلی زندہ ہو کے پانی میں نس گئی تھی فرمایا تو دسیا کیوں نہیں اللہ دے بندے ہوں آسا رہا انہوں نے نشانہ تے لے کے چل پیروں میں بھیج جلے چلے گئے قرآن کہتا فوجد عبدا من عبادنا ان دونوں نے پھر اللہ کے اس خاص بندے کو پا لیا. یہ دا مطلب ہے ولی دی تلاش وچ نکلنا اللہ نے نبیوں دی سنت بنا دیتی اور شریعت بنا دیتی. موسیٰ علیہ السلام گئے پھر اتنے دیکھا تو سائڈ سے دیکھا تو بابا ایک لمبا پیرا چادر لائی اتنے آخیا جی تھی فیدر علیہ السلام انہیں آخیا میں فیدر لائی یہ آخیا جی میں موسیٰ علیہ السلام ہوں انہیں منہ چادر لائی جس نے چہرہ ویکیا ولی کا تو آخیا جی میں تھوڑے نال رہنا چاہتا میں تھوڑی مجلس بہنا چاہتا تو ولی آخر جی تھی نہیں ساری مجلس بہ سکتے تھوڑے کو صبر نہیں ہونا تھوڑے کو نہیں رہا جانا. یہ کہڑی گلیں نے جہیا پہلے ہی دسیا جا رہی ہیں تو زندہ کس طرح ہوئی ہے بنا مچھلی انہوں کی شہ لگی ہے بھائی انہوں کی شہ لگی ہے حضرت خضر جسے بابا ولی کی گل بات ہے حضرت خضر جتنے وضو کرتے سن نا وضو جس پانی چ وہ پانی دیا چیٹا پہ سن سمجھ آئی جائے ولی نے تو ویکیا بھی نہیں ولی نے تو دم بھی نہیں کیتا کہ کیا بھی کوئی نہیں وہ پانی جہاں انہوں نے تولی نال پیروں نہ لگا سا وہ پانی دیا چیٹا پہ اس مردہ مچھلی تو زندہ ہو کے چلے گی. قرآن نے دس چڑھیا احیاء مقام قرآن دس رہا نا کہ جس آب و ہوا دے میلا ولی رہتا ہوا وہ مردے زندہ کر چڑتی وہ چینی طاقت ہے وہ پانی بھی زندہ کر دے گا ہوا بھی زندگی دے دے گی تو جب ولی نگاہ کرے گا پھر کی کچھ ہو سکتا ہے. سانوں پہچان کرنی چاہیے ہر بندہ ولی بنیا ہر بندے نے جربہ پایا ہے ولی بندے جو بندہ ویکن چ اکھان کام بھی کرے گا سارا کچھ ویکن چ لگتا ہے وہ دوستو جدو بندہ اپنے آپ کو مٹا نا تو پھر مالک ہی رہ جاتا ہے. فرشتیاں کو سجدہ ایم نہیں سی کرایا پوتوں نے نہیں کرایا مٹی تینوں جدو بچ روح رکھ دیتی ہے نا ون فخ تو فی ہے میری روح ہی فکاؤ رہو ساجدین فرشتوں پہ جو سجدہ تو جڑا غلامی چ آ گیا وہ تر گئے فرشتیاں دا سلطان بن گیا تو جنہیں بےد بھی کیتی انہیں آخیا کہ میں کوئی نہیں میں نہیں تزیم نہیں کیتی ادب نہیں کیتا تو بیڑا گرک ہو گیا تو فقیری وچ تے درویشی وچ ادب ہے. تو میں کل حدیث پاک سنا رہا سا جب تیسرا سوال ہوتا نا دس منتا سا کہ نہیں منتا
आम बंदे ने भी कबर च जवाब देता ना पका के रखो सब पता नहीं किनू केड़े वेले बुलावा तू गरंटी है जे वह कितनी उम्र है तुहाडी कितनी चलती पई है इत्थे 50 साल इन्नी है ना वैसे हूँ सुनया दो तीन दिन 45 साल ब्रिश हो गई 50 साल तो बाद कहने की कहते हैं मेरे चलता है बोनस कहते हैं बोला की मतलब सारे अंग्रेजी बोलन आप बाकी इस उत्ते उम्र कितनी बई 50 साल हूँ सोचो 15 साल तो थोड़े खेडते लंघ जाते दौड़ते बाकी किन्ने बचे 35 अद्धी उम्र सुत्या लंघ जानी जड़िया रात आनी बाकी किन्ने बचे वो जे 17 साल ने कमाण में खाण में लाण में पाण में कोठी बना ली है मुरबे बन गए ने जी वह महल बन गया जी और जी मैं वजीर हो के मुसाफरों को जिंदगी बसर करना वो साढ़े घर देखो ना मैं बरांडे च बैठ के वक्त गुजारना उतू दौड़ा तो रात कि दिन कि कभी ख्याल ही नहीं आया फकीरी बेच पहला सबक जोड़ा ना मुसाफरी का बंद मुसाफर बन जा पहला फैसला ही करना पैदा एक तो मिनट लगता फैसला करने से मुसाफर हाँ मुकीम नहीं है जे तू मुकीम बन गया ना तो तेरा थे हो गया तू गाफल हो गया तू करना बना ला महल थे है जिन्हें तू करना पाया इन्ना है जो तेन गुलाम आना तेरी कोठियाँ महल रह जाने लत लत रखी है चौधरी साहब मैं ये रजिस्ट्री मेरे नाम है जी ए मेरी रजिस्ट्री आ जी वो मेरी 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 करते बेचारा टुर पाता बाबा बुले शाह कहता हर कोई आखे मेरी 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 बंदिया ना मेरी ना तेरी मेला चल देता फिर मिट्टी की तेरी हमेशा की गल है ना ये हकीकत की गल है हकीकत ही गल मेरी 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 करते मेरे भी दिल चाहता यार इन्नी मेहनत कर दो बड़ा सोहना घर बनाया कोठी बना ली बड़ा व्डा महल बना लिया यार कोई 200 साल के हो जाने बेचारा थोड़ा जहा उठने मौका मिले अगला हाथ नहीं क्या बन दिता खड़ता कोई दसदा पुछता कोई डक सकता ना तो दोस्तों फकीरी पहले मुसाफरी फिर मंजिल होती है तो ये अन्ना ने वलिया के नाल जुड़न वास्ते किया तुम वेख्या उ लाहौर ना उ दुध ही दुध बेच जाते हैं ना वो जो नहर पर जाते हैं फिर दुध नहर का पानी में पा लेंगे दुध बलटोया जाता है नहर का पानी वो फिर उदू भाटी के दुध बेचते होंगे सर तो पाते सर नहर का पानी में दुध वाद हो जाता सर तो नहर का पानी गया दुध बच तो दुध आख्या तू गदला पानी ना तेरा कोई मुल ना गल ना बात तू बेच आवड़े है हैं मेरी तो कीमत है मेरा रंग है हैं अल्लाह ने मेरी बड़ी सिफत रखी दी ने मेरी एक शान है मैं दुध हाँ सफेद रंग का तू बेच आवड़े उन्हें कह जी मैं तो हूँ थोड़ी संगत बच आ गया थोड़ी सोच मैं हम कितने जाव जी को आख्या सुन फिर जोड़ा मुल मेरा तो उ मुल तेरा उस तो ये संगत ये संगत रब भी हुक्म करता असं एवें नहीं जाते बलिया के कोल कहते बलिया को लैन जाते हो लो सुनो वो सानू ना आख यार रब न आख किनू आख ना तेन को पता है कहना तू कि जा रहा हजरत अयूब अलैहि सलाम का नाम सुने ने बड़े सबर नबी हो जी मगरब की नमाज है ना कि आप शुकराने के नफर सीध हो पढ़ने लगते तीन रखता पढ़ लिया तो चौथी चुठिया नहीं गया उसे टेके अल्लाह ने फरमाया मेरे युग की अदा मैंने बड़ी प्यारी लगी है मैं अपने महबूब की उम्मत वास्ते मगरब की नमाज से फर्ज कर देना तीन रखाता ये तो नबी की अदा है जो सब नमाजा पढ़ लिया इन्होंने सारिया नमाजों का लिंक किया है अल्लाह तआला ने हर नमाज का तो हजरत युग अलैहि सलाम शाना अल्लाह के नबी बी थोड़ा नगर तैयार है कि नहीं मैं गल हूँ आखिरी बस करना पे इतने इस मौके की गल करना तैयार है कि नहीं लेकिन जी मठियाई असा दे छड़ी वह काफ़ी है एक हूँ गल सुन लो निस्बत की लोग आखते ने की लैन जाने हजरत अय्यूब अलैहि सलाम यार एक होर ही सुन लो हजरत अय्यूब अलैहि सलाम गए उन्होंने औलाद नहीं सी 70 साल की उम्र
حضرت مریم جیتے بیٹھ گئے سن اللہ اللہ کر دیا سن تصویر اتنے گئے تھے بوا کھولیا کنڈا دیکھا تھے بے موسم پھل اللہ کی حد مریم یہ کہاں سے بے موسم پھل تو انہوں نے کہا حد من عند اللہ یہ اللہ کی طرف سے ہے اس وقت ہی جناب یوں رسم اٹھ کے کھڑے ہو یا اللہ اس جگہ دے سچ کے ہنا لکھا تو نہیں زور پایا یا اللہ اس جگہ کے سچ کے مجھے بھی بے موسم پھل عطا فرما اللہ نے نبی بھی وہی دعا منگن والے بھی وہی تو دعا سننے والا بھی وہی تو منگی بھی پتر دی لیکن منظوری ہوئی کتنے جا کے ولی جگہ دے اتنے یا اللہ اس جگہ دے سچ کے مینو بھی بے موسم پھل دے رب نے آخیا جبرائیل دوڑ تے ہاتھ منہ دے آن تو پہلے جا کے دس پتر بھی دینا ہے تے نال نبی بھی بنا کے دینا ہے یا زکریہ انہاں نوں بشرو کو بے غلام نسمو یحییٰ پتر بھی ہوئے گا نبی بھی ہوئے گا نال نام دا یحییٰ ہوئے گا تے جناب منہ تے ہاتھ آن تو پہلے یہ خوشخبری بے موسم پھل مل گیا جناب یوب علیہ السلام نو یہ تا کی مطلب ہے کہ نبی دی شان کٹ گئی تے ولی دی جگہ دی بہت ہی شان ہو گئی نا بھائی یہ نہیں گل ہے اللہ دا نبی اللہ دا نبی ہے اللہ دا ولی ولی ہے لیکن سنت کیویں بننی سی شریعت کیویں بننی سی اللہ نے قیامت تک لی مسلمانوں کی سنت بنا دی کہ ولی کے مقام سے جا کے دعا کرنا اگر نبی منگتے ہیں تو انہوں نے پھل ملتا پیا تو جب بندہ عام منگے گا اتنے جا کے تو کی گل نہیں ہوئی خیر نہیں ہوئے گی اتنے یہ قرآن کے فیصلے ایسے حاجی حاجی اتنے ہونے کئی جڑے حج کیتا ہے تھی جب حج کرنے جانے ہو تو کہا میرا طواف کنے چکر لا دے ہو بڑا پتا بھی تمہیں سات چکر لاندے تو سات چکر لان تو بعد تھوڑا طواف قبول ہو جاتا ہے تھی اجے ہاتھ نہیں چوم لیا حکم ہوتا کہ نہیں یا اللہ میں تو بچے چھڈ کے آیا گھر بار چھڈ کے آیا پیسے خرچ کیتے ایک ہی فرمایا ٹھیک ہے چکر لا لیو نا ہاں مولا طواف نہیں قبول یا اللہ ایک ہی کیتا ہوں کی کرا فرمایا واتخذوا من مقام ابراہیم مصلا حاجیہ جدوں خانے کعبے کی صفائی کرنی سارے پتھر صاف کیتے ایک پتھر سے جدوں تھوڑا گیا نا وہ رب نے آواز دیتی کہ یہ نہ لاؤ کچھ بھی یہ تھوڑا نہ لانا یہ میرے یار ابراہیم کے پیر کا نشان ہے اس پتھر اتنے یہ کعبے کے سیر میں کٹنا ہے وہ نشان نہ کو ملتا ہے لوگ کہتے ہیں دربارہ چھٹی ملتا ہے میں انہوں نے پوچھنا نشانہ کو ملتا ہے یہ مطلب ہے کہ قرآن نے فیصلہ کر دیتا پاویں تو اج کر لے پاویں جرے سو چم بھی لے طواف بھی کعبے کا کر لے پاویں سخت چکر لایا میرے یار دے پیر دے نشان کو دے کول چلا جا انہوں رکھ سامنے تو وہ کعبے نو کر کے دو نفل پڑھ تیرا حج عمرہ قبول ہوئے گا یہ مطلب یہ ہے اللہ جنہوں کے پیروں کے نشانہ کی ایڈی عظمت رکھ چھڑی ہے وہ صدقے تھوڑا حاجی عمرہ قبول ہوتا پیا تے بیلیو جہاں نشانہ جہاں برکت نے تو جتنے وہ قدم پے ہو گے اتنے برکتوں کا کی عالم آئے گا جتنے پورے جسم نالوں لیٹے ہو گے اتنے انہوں کی رحمت تک نہیں آئے گا اپنے عقیدے ٹھیک رکھو مضبوط رکھو یہ نہ ہو جا مرضی تمہیں باہروں آئے اگے مجھے پتا نہیں کون کرنا پہ شروع کتنے بھائی تون فون کرتا پیسہ تو کیا کہ دم کرتا بس گل ایک چیتا رکھا کرو جہاں نبی پاک گل ویکے گا نا یہ پھر گل ہے پھر سرکار کی شانت یہ تو منع کی گل تو نہ ہوئی حضور نو چھڈ کے حضرت نظام الدین اولیاء دے سپ لڑ گیا تو زہر چڑھ گیا اِن کہ آپ کا سہ رکن لگ پیا درویشوں کو پہ وقت گیا ایک درویش دوڑ کے آ کے سرکار وہ ماندری ہے ایک سپاں والا وہ دم کر دے مجھے اجازت میں لیا ماں آپ مسکرا کے فرما نے یار یہ تو ماری جائیے چنگا سن ہو کیوں کو دم کرے بابے فرید نو نہیں پتا سارے مرشد نے مر جائیے چنگا سن ہو کرتا پھر وہ بادشاہ وہ اگلے دیکھو تک نے تو تبی پاک کا گھر چھڈ کے ہو پاس جا رہے پہلے ایک سن عقیدہ اپنا ٹھیک رکھو سرکار دیکھو تو کیا سالے ہے نماز پڑھنے والے اور اللہ اللہ کرنے والے کوئی ولیاں دے رستے اچھے ہیں
उस रस्ते चा उस मगर पर चलो होंगे है यार सरकार का बुआ छड़ के होर पास क्यों वेख रहे हो क्यों वेखे जिन्होंने वेख्या हम तौबा कर समझ आई है गल एक गल तो बड़ी साल एक योगी सी योगी उस जमीन च गायब होंदा सी ठीक है उन्होंने भी अपना सीना का एकदम वो फरमाया वो शरा सदर काफर दी है मेरा गजब है तो जी इस्लाम की शरा सदर है अल्लाह ने फरमाया मेरा नूर है कुरान च वो योगी उड़ता से उड़ के ना तो जमीन च जाता सी ना तो 2 किलोमीटर बिचों निकलता से कहता जी मैं कितों निकल जा कैसा सा उठता उसी अल्लाह के बली नाल पै गया वाह हाँ जी कमली वाले के गुलाम नाल पिया वाह जिहड़ा हजूर वाल वेखदा सी उहनूं की लगे इंज नहीं चंगी गल अल्लाह भी कहता पता था तू ऐसा कर नजर ना हटाई रब के बली वालों नहीं मन दिया तू अज नजर कर तो कमली वाले नूं कहिंदे तू हटा ये तो कुरान है तो वली आ गया तो मुकाबला कर लिया है जी जिसने मुकाबला होया उन्होंने जनाब जुटी ला ले जल्द जान लगे ना फिर मारी सिर से रख के फरमाया इंशाल्लाह क्यामत तक नहीं निकलेगा है जी वो दादा साहब ने चलो कल आ जानी है इंशाल्लाह शुरू हो जाना है मैं तुम उस वली की गल सुना पाया हिंदुस्तान ने सामने मारी है ऐसी जुटी सिर दे जान लगे ना थले ਅਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਤੂੰ ਸਿਰ 'ਚ ਮਾਰੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਹੁਣ ਜਾ ਹੁਣ ਤੂੰ ਨਿਕਲੇਗਾ ਨਹੀਂ 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਵੀ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਨਿਕਲ ਸਕੇਗਾ ਜ਼ਮੀਨ 'ਚ ਰਸਤਾ ਜਾਂਦਾ ਰਿਹਾ ਇੱਕ ਉਹ ਵੀ ਸਨ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇੱਕ ਜੋਗੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਪ੍ਰਵਾਸ ਕਰਾਂਗਾ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲਾਹ ਕੇ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਲਾਹ ਕੇ ਦੱਸੋ ਮੈਂ ਲਾਵਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਜੁੱਤੀਆਂ ਲਾਹ ਦਿੰਦਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੁੱਤੀਆਂ ਭੇਜੀਆਂ ਜੁੱਤੀ ਇੱਕ ਅੱਧ ਨੂੰ ਖੜੱਪ ਵੱਜੇ ਇੱਕ ਅੱਧ ਨੂੰ ਖੜੱਪ ਵੱਜੇ ਉਹਨੂੰ ਥੱਲੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮਾਰਿਆ ਫਰਮਾਨਗੇ ਅਤੇ ਜੁੱਤੀਆਂ ਦਾ ਹਾਲਤ ਜੇ ਮੈਂ ਆਉਂਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੇਰਾ ਕੀ ਅਸ਼ਰ ਹੋਣਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਜੋਗੀ ਸੀ ਉਹ ਐਸਾ ਇਲਮ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਪਾਣੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੁਕਾਬਲਾ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆਪਣੇ ਕਹਿੰਦੀ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਕਾਗਜ਼ ਤੂੰ ਵੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਅਤੇ ਕਾਗਜ਼ ਮੈਂ ਵੀ ਰੱਖਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਉਸ ਪਾਣੀ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਗਜ਼ 'ਚ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਸੱਚਾ ਹੋਇਆ ਸੋ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਰ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾ ਅਲੈਹ ਯਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਅਜੇ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸੁਬਹਾ ਦੀ ਵੀ ਮਸਰੂਫੀ ਆ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਉਰਸ ਦਾ ਇਫਤਤਾਹ ਵੀ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪੈਗਾਮ ਲੈ ਕੇ ਜੀ ਉਹਦਾ ਇਫਤਤਾਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਿਹਾਰ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਜੀ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਕੀ ਸੁਣਾਈ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਸੁਣੋ ਪਹਿਲੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਸੁਣਾਵਾਂਗੇ ਬਾਬਾ ਹਾਲ ਠੀਕ ਹੈ ਬਾਈ ਦਾ ਲੇਕਿਨ ਬੀਜ ਉਦੋਂ ਸੁੱਟੀ ਦੇ ਜਿਹਨੂੰ ਪਹਿਲੀ ਬੱਤਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਬਾਜੋ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ ਤੇਰੇ ਬਾਜੋਂ ਕਿਹੜਾ ਵੰਡਦਾ ਖਜ਼ਾਨੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੇ ਫਕੀਰਾਂ ਨੇ ਤੇਰਾ ਮਲਿਆ ਦਵਾਰਾ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਤੇਰਾ ਸਹਾਰਾ ਯਾ ਰਸੂਲ
نظر پہ قربا میری ساری زندگی ہے سرکار ایک نگاہ پا دن اہل اللہ اولیاء ایک نگاہ فرما دن مسئلے نال نہیں گل ہوندی مسئلے سنائی جا مینو نہیں اتنا پتا مسئلے کا یہ تو لمبا یہ مفتی صاحب بیٹھے نے تو میں تو تمہیں پہلے ہی اسی طرح ہی پتا نہیں سس لینا نے زبردستی نہ کوئی کچھ پتا ہے ہر پاس دیکھتے رہا کرو پرانا دوڑ جاندے جی ہے کمنی والے کا در چھڈ کے تو پھر مرنا بہتر ہے یہ نالوں کسی اور پاسے پہ جانا یہ در کچھ ہے ہی دنیا چ سونا تینوں پتا ہے حضور دے صحابہ کی نے محبت کرتے سن اللہ قرآن چ کہندا ہے محمد رسول اللہ والذین معہ صحابہ نے اشارہ فرمایا یہ محمد والے رضی اللہ والے بنتے پھرتے ہیں وہ مطلب یہ ہے جڑا محمد والا ہے وہی اللہ والا ہے ڈرک نہ بننے کی کوشش کرے ڈرک بننے کی کوشش یہ کسی آپ سن وہ جن السلام علیکم کہنا تو انہیں آپ یار یہ ہاتھ لائیں یار تیری مہربانی یار تیری وہ 15 سال ایسے ہو گئے لوگوں آخیا کہ یار کرتا کی ہے امر بن سالم نا سی وہ یہ ہر واری دنوں ہاتھ مل ہوں کوئی بندہ ہے تو ہاتھ ملایا ہاں جی ہاتھ ملایا کچوری صاحب اگوں دوسرے ہاتھ نے ملا باہر نے کٹے تو اگلا محسوس کرے گا بڑی شرمندگی ہوئے گی کہ یار یہ چنگا ہے مطلب ہے چنگا چودھری ہاتھ نہیں بنا کہ بری گل ہے کہ ہاتھ باہر نہیں دیتا وہ جنہیں کرنا نا ہاتھ اسے آپ کے ہاتھ پیچھے ایک دن کٹھے ہو کے گئے آخیا جی یہ دے دسو یہ دے دسو کہ یہ تھی یہ کی مطلب کرتے ہو کی حساب ہاتھ زور بھی سنت ہے مسافا کرنا تھی یہ پیچھے کھینچ لیں اور اگلا شرمندہ آ جانا انہیں کہا تھی یار معاف کر دو ایماندار کی گل ہے جب میں حضور پاک کے ہاتھ مبارک چاہتا دیتا سا تو میں وحدہ لا شریف کی قسم کھا دی سی کہ سرکار کو دیتا مگر کسی نے کوئی نہیں دینا یار وہ دسو یہ کہڑا مسئلہ بھائی کدی سنیا جی اج تک بننی جی ایج نہیں بننی حضور دے پکے بن جاؤ غلام پکے بن جاؤ سرکار نے نہیں کوئی گھٹا وہ پتہ نہیں کتنے گئے تھے ملا شریف چول چوکے چوکے تو مولوی صاحب لے چول بڑا تو سان کیتے رہن دے لے جا سرکار دا ملاد ہوئے حضور دا ذکر ہوئے وہ منڈے جنہ بھی نہیں سمجھتا تھا تیرے پتر کا ولیمہ ہوے بیا ہوے تو خرچ کرتا ہے سوکھا کہ ایک ہو سان کو پتا نہیں کوئی ہوا جماعت انہیں ملا کے کرا تو پورا علاقہ اکٹھا کر لیا تو ساری جماعت والے لوگ بلا لیا تو حضور کی گل ہوئی تو پھر 100 دے انہوں نے بتائی نہیں سی ملا شریف کی اتنے کوشن کی اور ایک بندہ میں بڑا تگڑا گیا وہ بھی تگڑے سن آپ کس چکر میں پڑ گئے بہتر تھا ہاسپٹل میں دوائیاں لے دیتے مریض یہ کیا آپ نے فضول مطلب خرچی ہوتی ہے میں کہ یار تو مینوں تو بلانا سی انہوں میں دس دا فضول خرچی پہ جی تیرا پتر جو تیرے گھر ہوئے ہیں وہ تو بیاہ ہو دی خوشی کریں تو تم اتنے پھر ایسپرو دیا کر انہوں نے پیمنٹ وال پڑھایا کرنا تیرا پتہ لگ جائے گا تو کنی کو جڑے کو مہمان آئے ہوں انہوں نے پیمنٹ وال دے دیا کر کی لوڑ ہے کمال کر دے پہ تھی بھائی حضور کی خوشی نہ کرو اور رب نے تو خدا دی قسم ہے اس خوشی چ لڈو نہیں ونڈے منڈے بننے گھر گھر سے خوشیاں کر دیتی ہیں یہ کملی والے جنہوں آئے نے یہ آئی دی محفل عرس بھی ہے تے نال استقبال ربی الاول بھی ہے تے جنہوں فرشتہ کہنا ہے ما کنت تقول فی حق حاضر رجل وہی سوال اللہ کا ولی پھر حضور خود فرما دیتے ہیں فرشتو اس کو نہ پوچھو
میں بتاتا ہوں یہ میرا محبت والا غلام ہے، یہ وہ ہے جو مجھ پہ درود سلام پڑھنے والا تھا، خود حضور فرما دیں نے تو پھر فرشتے پتہ کی آخر نے نم بخاری کے لفظ نے نم کنون مت العروس، اب ایسے سو جائیں جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے، ہاں دلہن کدو سونی دس دس دن دلہن کدو سونی، گل تو یہی ہے گل تو یہی ہے نا کہ وہ جاگتے ہیں فیض دیں نے، پہلے بھی روحانی ہوتا ہے تو پھر روح جو فیض ملتا ہے، وہ آن جان والوں کا سنتے بھی نے دیکھتے بھی نے چنگے واسطے نگاہ بھی فرما دعا بھی لوکو بندے تو بندے رہ گئے، کتا محبت کر لو نا ولی دے نال اللہ اس کتے کا ذکر قرآن چ لیا کے رکھ دیتا ہے، تھی دیکھو با کہ کتا جڑا محبت کرنے والا کتا ولیاں دے نال وہ کتے کو لینا کی کتے کا کی مطلب ہے، اور رب ہو کے کسی نبی کی گل کرے کسی بلی کی گل کرے رب سونا کتے اس کی گل کرتا تو ابھی گل نہ کریے اس کتے کی، وہ کتا کبھی قسمت والا پاگا والا اللہ نے بنایا انہوں یہ نہیں آخیا میرا کتا آخیا بکل بہم وہ ولیاں کا کتا نسبت والا کتا نا وہی نسبت ہو چکی سی انہوں نے تو کن بیٹھا انہوں نے بوے اگے 309 سال وہ کتا ہو کے درد نہیں چڑیا انہیں مثالہ سمجھو تھی کملی والے کا درد چڑھ کے تھی ایڈے دم چڑھے ہے کمال ہے مر جاؤ اس درد کے اتنے اس طرح نہیں کریے گا اس طرح نہیں کریے گا ہوں یہ سرکار کے نال مخلص ہو کے رہو سرکار نہیں کم آنا ہے قبر چ نہ تیرا باپ جانا نہ تیری ماں جانی تیرا پتہ لینا نہ تیرا بھرا نہ ساتھی نہ یار تو سونا کملی والا تیرا پھر بھی اتنے پتہ لینا ڈیا کتا بیٹھا کنے سال 309 سال کنے سال بیٹھا ہے کتا سی نا کہنا یار یہ بلی کے سو پہ جا کے تو نہ روٹی پوچھن ڈیا نہ پانی پوچھن ڈیا اللہ کہنا وہ ربت نہ اللہ قلوب ہی ان کا ربط میں نے اپنے ساتھ رکھا ہوا تھا ولیوں کو فیض دے رہا تھا ولی ترو تازہ 309 سال بعد بھی ترو تازہ انہوں نے کپڑے سے فٹ نہیں پہن دیتا 300 سال بعد بھی باقی جسم نے بھی ہونا چاہیے یہ ولایت کا مقام ہے ولایت کا مقام ہے کتا وہ کتا بھی ہے جی ترو تازہ نہ روٹی نہ پانی نہ گل بندہ گھومتا نہ تو کہتا یار یہ بلی پوچھ نہیں لے چلو ہو در لبھی ہے انہیں کتا ہو کے نہیں چلے اچھے بندے نہیں کرو دے حضرت جناد بغدادی جتنے جانے سر کتا پیچھے جا کے بہ جانا سا جا پیچھے کتا بیٹھ کسی درویش آ کے حضور کتا بڑی آپ کا محبت کرتا آپ جتنے جانے ہو پیچھے پیچھے آ کے تو اتنے بہ جائے آپ اٹھے تو یاد کرایا فرمایا جب میں دکھائی میں اور جس نے اٹھے نہ تو نگاہ پی نہ آخیا جی وہ آپ نے اجے ویکیا نا کتے آ اس نگاہ نہ پیڑی نظر لگے تو قبر چوان سٹ دینی ہے اونٹ نڈی چ لینی ہے تو جب پیڑی نظر ہے تو رب نے چنگی بھی تو رکھی ہے نا جب لگے تو پھر قبروں بھی باہر کٹ دی ہے نا چنگی نظر جو ہے تو وہ نظر پی اس کتے اتنے کتا ماریا سر دوڑ گیا دوڑیا تو جن بھی بغداد کے کتے سن وہ انہوں درمیان بٹھایا ہوا سر ہلکا بنا کر بیٹھے ہوں سر ہلکا بنیا ہوا سر وہ کتا بچ بیٹھ سب ادب نال کتے بیٹھے ہوئے سر دائرہ بنا کر کتیا نہیں سی پتا کتیا نہیں سی پتا اس گل کا کہ ایک کتی کا پتر ہے کتے کی نسل ہے برادری ہے اپنی ایڈا ہلکا بنا کے ادب چ بہن کی لوڑ ہے اینی سمجھ کتیا بھی ہے سی کہ یہ نظر والا کتا ہے بندے نہ پتا لگے تو پھر بھائی اللہ یا پتا یار چیر بڑا ہو گیا میں 20 منٹ واسطے آیا اللہ کے بندے نے یہ ذکر جڑ گیا مدینے والے کا بھی تو ولیاں کا بھی انہوں نے غلامہ کا بھی ہے چنگا سلام پڑھیے سلام شمع بزم ہدایت
پہلا ساتھ ہے قبر میں بیس دیکھو عمر ساتھ ہے قبر میں دیکھو عمر مصطفیٰ کے یاران پہلا ہو سلام مصطفیٰ جان رحمت پہلا یا الہی صدقہ بابا فری سلام آج جانا ہو ڈولی جو تھلے چکی دی آخر لگے نیچے رکھ لگا تھلے رکھ دیتی تھی آخر لگے تھوڑے سید پگ لا کے پیروں سے رکھ کے نا ہاتھ جوڑ کے کھلو گیا کہ مجھے معاف کر دینا قیامت والے نے خون مصطفیٰ ہے بابا یہ ادب کا سبق ہے یہ تو خون مصطفیٰ ہے یہ لو اسی چکنا ہی ہے نہیں سن چکے کی بن گیا پتہ نہیں کی بننا معافی منگی جا اسی ادب سبق ہے ہاں جی ادب کے وچ ہے درویشی ادب کا نام ہے محبت کا نام ہے ایک دوسرے کا خیال کرو ضرورت مند کو دیکھو کوئی بھکھا تو نہیں کوئی تکلیف سے تو نہیں دین کی ہے مسئلہ کی مقصد ہے مسجد عبادت تے جو ارد مسجد ہے تو وہ بندے سے پڑھ لو پہلی سے پڑھ لو نماز ہو جائے گی یہ مقصد ہے ایک دوسرے کا اور اس کانوا چکر سے تمہیں پتا شروع ہی سرکار کے غلاموں کا اور محبت والے اور پیار والے تو یہ تھوڑی محبت لے ہی نہیں گئی تھوڑی محبت لے ڈاکٹر صاحب سے یا اللہ جو کچھ پڑھے سواب اپنی پاک پاک کر فرما خصوصی طور پہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئیدار کائنات دی بارگاہ پیش کر کے جمیع ان کے اکرام علیہ السلام نے صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت وہاں صحابہ کرام امہات المومنین پاک گانا جی نشوندی اصل اور دیا چشتی اخبار میں نشوندی جمیع اللہ علیہ وسلم حضور غوث اعظم خصوصی طور پہ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رحمۃ اللہ جو بھی اس کے لیے تجربت کر کے سب پہنچتے ہیں اور اور ستانوے چک دے جتنے ساڈے پیر بھائی اور پیر کیا میں اس دنیا تو دل پر کے یا اللہ سب دی ارواح میں اس دا سوال یا مولا جتنے حاضرین نے تشریف لے آئے جنہوں نے بزرگ عزیز سے اس دنیا تو دل کر کے یا اللہ تمام دی ارواح میں اس دا سوال سب دی ناشش مفرد فرما اور میرے آئے بودھ راستوں کو گزر کو آئے ہو سمدری کو آئے ہو پتا نہیں کتوں کتوں سفر کر کے آئے ہیں یہ حضور کی محبت لے ہی تھی خوش نصیب ہو حضور کی محبت لے یا اللہ انہوں بھی خیال فرما دین و دنیا چ خیر و برکت فرما اپنے نام کی برکت عطا فرما دنیا دے ہے جڑی چلتی لیکن یا اللہ مدینہ عطا فرما حضور عطا فرما اچھا چلو جڑے جڑے علماء کرام خدمت علماء محترم منور صاحب عثمانی رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ انہوں نے بخشش فرما درجات بلند فرما انہیں کرا لے مسور عطا فرما اور مولا جو بیمار نے شفا عطا فرما روحانی یا جسمانی یا اللہ جو بے اولاد نے اولاد صالح عطا فرما جو مقروض نے کر دے رہائی جو بے روزگار نے روزگار مولا
اپنے محبوب نبی دی محبت عطا فرما، اپنی یاد دی توفیق عطا فرما. آمین. جتنے بھی جو سروا بزرگ تشریف لے آئے، جو اس پنڈ دے یا جو بھی لوگ آئے نے، انہوں نے کار خواتین جتنیاں نے، سب واسطے دعا اللہ تعالیٰ تمام دی جڑی نیک تمنا اور آرزواں پوری فرما. آمین. سب کے گھراں وچ برکت، مالا وچ برکت اور جاناں وچ برکت. آمین. مفتی صاحب اور شاہ صاحب، اپنی شاہ صاحب اور فرمین صاحب، اللہ تعالیٰ انہوں نے اس کوشش اتنے اجر عطا فرما، لیا کوشش اتنے اہتمام کی کوشش اتنے کریم. اچھا محمد بکاس، اللہ تعالیٰ شفا عطا فرما. پیالہ جڑے سفر کر کے آئے نا دور کو، تیرے محبوب دے ذکر وچ، صالحین دے ذکر وچ، اور اس دی تقریب دے وچ، یا اللہ انہوں نے صحیح مسافر کی زندگی سمجھن کی توفیق، اور جو بھی خاص طور پہ علماء کرام واسطے دعا ہے، اور کہنا اتنے بھی آئے گا شبیر شاہ صاحب کیا تاکہ اچھی طرح نال ایک ساڈا سلسلہ ہوئے، لوگوں کو پتہ لگے اپنے دین کا، وہ حضور دی محبت نو پکیا رکھو، یہی سارا دین ہے، حضور دی محبت ہی دین ہے، حضور دا ادب ہی سارا دین ہے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. اور جتنے بھی اہتمام کرنے والے نے انہوں نے واسطے بھی دعا ہے اللہ سب کو خیر و برکت فرمائے. آمین. رحم و کرم فضل دے.